الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہم سب کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے حاکم ہے اور ہم تمام لوگوں کی عبادتوں کا اکیلا مستحق و سزاوار ہے وہ جب چاہتا ہے جو چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے کرتا ہے ساری کائنات ساری مخلوق اس کی غلام اور اس کی محتاج ہے ہر چیز پر اس کی طاقت اور قدرت ہے وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے بعدہ الگنت بے شمار درود و سلام نازل ہوں امام النبیین سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اللہ رب العالمین اپنا رحم و کرم فرمائے ہم سب پر آمین خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کے 19ویں پارے سورہ نمل کی چند آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ایک بہت ہی مشہور چیز قرآن کریم کے اندر جو سب سے مشہور آیت ہے جو بڑوں کو بھی یاد ہوتی ہے بچوں کو بھی یاد ہوتی ہے اور اسے یاد کرانا نہیں پڑتا ہے وہ سن سن کے بھی یاد ہو جاتا ہے کسی نے سینکڑوں مرتبہ سنا ہوگا کسی نے ہزاروں مرتبہ سنا اور پڑھا ہوگا میں آپ سے پوچھوں قرآن کریم کی سب سے مشہور آیت کون سی ہے تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کا جواب ہوگا کہ قرآن کریم کی سب سے مشہور آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم اس سے مشہور کوئی آیت ہے آج کے خطبہ جمعہ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے کیا
قرآن کریم کے اندر ہر سورت شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جاتی ہے. ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ کوئی بھی کام شروع کرو تو بسم اللہ کہہ لیا کرو. اللہ کا نام لینا ضروری ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سمجھیں گے آج, اور اس کو سمجھنے سے پہلے ایک بڑی دلچسپ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مفسرین کا, علماء کرام کا, یہاں تک کہ محدثین کا اس بات میں اختلاف ہو گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کی آیت ہے یا سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے. غور سے سنیے گا. ہر سورت کے شروع میں, سورتوں کے بیچ میں, دو سورتوں کے بیچ میں اللہ رب العالمین نے اس کو نازل فرمایا تاکہ فرق ہو جائے. سورت ختم ہو گئی, دوسری شروع ہو رہی ہے. سورہ نمل کے اندر, سورت کے اندر بیچ میں اللہ رب العالمین نے نازل فرما دیا. لیکن ایک سوال یہ ہے, کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کی آیت ہے یا نہیں؟ دو گروہ ہیں علماء کے. ایک کا کہنا یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور دوسرے کا کہنا یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ ان کے پاس بھی دلیلیں ہیں اور ان کے پاس بھی دلیلیں ہیں, اور ایسا نہیں کہ ایک کے پاس صحیح حدیث ہیں اور ایک کے پاس ضعیف حدیث ہیں. دونوں کے پاس صحیح چیزیں, صحیح دلیلیں, صحیح روایتیں, صحیح حدیثیں. اب آپ ذرا غور کیجئے, جس نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کی آیت ہے اس نے قرآن سے دلیل دی. قرآن کریم کی مشہور آیت ہے, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اے نبی, ہم نے آپ کے اوپر سات بار بار پڑھی جانے والی, سات بار بار دہرائی جانے والی آیتیں نازل فرمائیں, اور قرآن کریم دیا. تو قرآن کریم کو ہم جانتے ہیں, لیکن یہ جو سات بار بار دہرائی جاتی ہیں وہ آیتیں کون سی ہیں؟ سورہ فاتحہ. اب آپ ذرا غور کیجئے, آیتیں دو ذرا گن لیجئے. الحمدللہ رب العالمین ایک آیت, الرحمن الرحیم دو آیت, مالک یوم الدین تیسری آیت, ایاک نعبد و ایاک نستعین چوتھی آیت, اہدنا الصراط المستقیم پانچویں آیت, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین چھٹی آیت. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے سات بار بار دہرائی جانے والی آیتیں دی, تو ساتویں کہاں گئی؟ علماء کرام نے لکھا ہے کہ ساتویں یہی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو میں نے تمہیں سات بار بار دہرائی جانے والی آیتیں دی. اب قرآن شریف نکالیے تو آپ کو جو میں نے بتایا اسی ترتیب سے آیتیں لکھی ہوئی ہوں گی. اب بسم اللہ شامل کرو گے تبھی ساتھ ہوں گی. اور ابھی جو قرآن عرب وغیرہ سے آ رہے ہیں چھپ کر, تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد جو آیت بنی ہوتی ہے نا گول نشان, اس میں ایک بنا بھی ہوتا ہے کہ یہ ایک آیت. تو ان کی دلیل قرآن کی آیت, جنہوں نے یہ کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے. سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین سے شروع ہوتی ہے, بسم اللہ سے نہیں. ان کے پاس بھی دلیل, اور ان کے پاس جو دلیل ہے وہ صحیح مسلم کی صحیح روایت, حدیث قدسی, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ میں نے نماز کو یعنی سورہ فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا بانٹ لیا ہے. قسم تم صلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے سورہ فاتحہ کو اپنے اور بندے کے درمیان میں آدھا آدھا بانٹ لیا. اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین قال اللہ تعالی حمدنی عبدی,
جب بندہ میرا کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ رب العالمین کہتا ہے میرے بندے نے میری تعریف بیان کی. سوال یہ ہے کہ اگر سورہ فاتحہ کے اندر بسم اللہ شامل ہے, غور سے سنیے گا, اگر سورہ فاتحہ کے اندر بسم اللہ شامل ہے اور سورہ فاتحہ کی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر سورہ فاتحہ کو الحمدللہ رب العالمین سے شروع کیوں کیا, بسم اللہ سے شروع کیوں نہیں کیا؟ ہے نا, حدیث کے الفاظ ہیں اذا قال العبد الحمدللہ رب العالمین, حدیث یہاں سے شروع ہو رہی ہے. جب بندے نے کہا الحمدللہ رب العالمین تو اللہ نے کہا حمدنی عبد, تو اگر یہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے تو حدیث جو شروع ہو رہی ہے وہ الحمدللہ سے نہیں بسم اللہ سے شروع ہونا چاہیے تھی, لیکن اس میں بسم اللہ نہیں. تو علماء نے کہا کہ پتہ یہ چلا کہ سورہ فاتحہ کے اندر بسم اللہ شامل نہیں, سورہ فاتحہ الحمدللہ سے شامل. اب ان کے پاس قرآن کی آیت, ان کے پاس صحیح مسلم کی روایت, دونوں میں آپس میں اختلاف. ایک کہہ رہا ہے بسم اللہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے اور دوسرا کہہ رہا ہے کہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ اور علماء نے اس پہ اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھی ہیں, اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کو علماء سے, امام سے یہ پوچھیں گے ہمیں یہ بتاؤ آیت ہے کہ نہیں, ہمیں آپ کے اختلاف میں نہیں پڑنا, یہ تو علماء کا اختلاف ہے, ان کا اپنا ہے, وہ چلتا رہے گا, آپ ہمیں بتاؤ ہمیں کرنا کیا ہے, پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا, یہ بولو. تو اس کا میں سیدھا سا جواب آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ پیارے نبی نے کبھی بھی سورہ فاتحہ کو بغیر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے نہیں پڑھا. اب آیت ہے تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں, اور اگر آیت نہیں ہے تو بھی ہمیں کوئی پرابلم نہیں. پیارے نبی نے سورہ فاتحہ جب بھی پڑھی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ میں پڑھی, بس ہم بسم اللہ کے ساتھ پڑھے. بات سمجھ گیا؟ تو بات چل رہی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جن گھروں میں اسلامی ماحول ہوتا ہے ان گھروں کے اندر بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ ہر کام کو بسم اللہ کہہ کے شروع کیا کرو, اللہ کا نام لے کر. سوال یہ ہے, آپ لوگوں کو بھی بتایا گیا ہوگا, مجھے بھی بتایا گیا تھا, سوال یہ ہے کہ بسم اللہ کہہ کر کیوں شروع کیا جائے؟ اللہ رب العالمین نے اس کا جواب دیا, کیونکہ اللہ کے نام میں برکت ہے. پڑھا ہوگا نا بچپن میں اللہ کا نام برکت والا ہے, اور وہ اس طریقے سے اور گھروں میں بتایا بھی جاتا ہے اللہ کے نام کے اندر برکت ہے. قرآن کریم اٹھا کر دیکھو, آپ لوگ قرآن پڑھتے ہوں گے تو آپ کو معلوم ہوگا, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, بابرکت ہے وہ ذات, بابرکت ہے وہ اللہ, بابرکت ہے وہ ہستی جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے. تبارک الذی نزل الفرقان, جس نے اپنے بندے کے اوپر قرآن کریم کو نازل فرمایا وہ ذات برکتوں والی ہے. معلوم یہ ہوا کہ اگر کسی کام کو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہہ دیا جائے تو اللہ رب العالمین برکتیں اپنی نازل فرما دیتا ہے. سورہ رحمان آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی, قرآن کی مشہور سورت ہے, اور نہیں پڑھی ہوگی تو سنا ہوگا, نمازوں کے اندر بھی خوب پڑھی جاتی ہے سورہ رحمان. سورہ رحمان کی آخری آیت دیکھیے, تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام, بابرکت ہے تیرے رب کا نام, برکتوں والا ہے تیرے رب کا نام جو عزتوں والا ہے اور بزرگی والا ہے. سورہ ملک اٹھا کر دیکھ لیجئے, اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز کے اوپر طاقت اور قدرت رکھنے والا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نام میں برکت ہے. اور دیکھو گھروں میں ضروری نہیں ہے کہ ساری عورتیں پڑھی لکھی ہوں, ان پڑھ بھی ہوتی ہیں, عورتیں جاہل بھی ہوتی ہیں,
उनको नहीं पता कि कुरान के अंदर क्या बयान किया गया, उनको नहीं पता कि हदीसों के अंदर क्या बयान किया गया, लेकिन अपने बच्चों को फिर भी वो बता रही हैं कि अल्लाह का नाम लेकर खाओ, अल्लाह का नाम लेकर ऐसा करो, अल्लाह का नाम लेकर शुरू करो। उन्होंने किताबें नहीं पढ़ी, कुरान के तर्जमे नहीं पढ़े, हदीसें नहीं पढ़ी, उसके बावजूद भी अपने बच्चों को बताती हैं कि वो अल्लाह का नाम लेकर काम को शुरू किया जाए। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नाम में बरकत है। मुसनद अहमद और इब्ने माजा की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लु अमरिन ज़िबालिन ला युबदाउ बिल हम्दि फहुवा अक्तउ व अबतर, और एक रिवायत के अंदर है, कुल्लु अमरिन ज़िबालिन ला युफ्तहु बिज़िक्रिल्लाहि फहुवा अक्तउ व अबतर, हर वो काम जिसको अल्लाह के नाम के बगैर शुरू कर दिया जाए, हर वो काम जिसमें अल्लाह का नाम ना लिया जाए, तो वो काम नाकिस रह जाता है, अधूरा रह जाता है। अब हो सकता है किसी को ये एतराज़ हो जाए कि हम तो अल्लाह के नाम लिए बगैर, बिस्मिल्लाह किए बगैर हमने कितने काम किए और वो पूरे हो गए, हमारे काम तो अधूरे नहीं रहे, नाकिस नहीं रहे। तो मैं आपको ये बता दूं कि देखने में तो हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो कि ये बगैर अल्लाह का नाम लिए भी मेरा काम पूरा हो गया, लेकिन हो सकता है कि वो काम बरकतों से खाली हो गया हो, उसके अंदर से अल्लाह ने बरकतें निकाल ली हो, बरकतें वहां से कट गई हो। अगर अल्लाह का नाम लेकर वो काम किया जाता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अंदर बरकतें भी डाल देता। तो अल्लाह का नाम बरकत वाला है, इसलिए अल्लाह कोई भी काम अच्छा। हदीस के अंदर ये देखिए फरमाया, कुल्लु अमलिन ज़िबालिन, अच्छा काम, शर्त लग गई वहां। ये नहीं कि कोई सोचे कि लाओ आज तो जुआ खेलते हैं अल्लाह का नाम लेकर, बड़ी बरकत होगी, आज चोरी करते हैं अल्लाह का नाम लेकर, बड़ा मजा आएगा, अच्छा काम, वहां शर्त लगी हुई। आज हमारे यहां तो घरों में ध्यान नहीं दिया जाता, लेकिन अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना ख्याल रखा करते थे इस लफ्ज बिस्मिल्लाह का। एक सहाबी रसूल छोटे से थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में बैठ के खाना खा रहे थे। मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि ये खाना खा रहे हैं, आपने टोका उनको और खाने का तरीका बताया, फरमाया, या गुलाम सम्मिल्लाह व कुल बियमीनिक व कुल मिम्मा यलीक, ए बच्चे अल्लाह का नाम लेकर खाना खाओ, दाहिने हाथ से खाना शुरू करो और जो करीब में खाना रखा हुआ है वहां से खाओ। बहुत सारे लोगों की आदत होती है ना, पूरे दस्तरखान पे चक्कर लगाते फिरते, किधर पे बढ़िया माल लगता है, वो यूं पूरे उठ गए ऐसे करते डोंगा खींचने के लिए, आदत होती है लोगों की। फरमाया, अपने पास से खाओ, दाहिने हाथ से खाओ और अल्लाह का नाम लेकर खाओ, बिस्मिल्लाह करके खाओ। आप लोग बाहर जाते होंगे, तिजारत करते हैं, बाहर जाना रहता होगा काम से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्ने माजा की रिवायत है, कि जब घर से बाहर जाने लगो तो एक छोटी सी दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, वो दुआ पढ़ लिया करो, बिस्मिल्लाही तवक्कलतु अलल्लाह, बिस्मिल्लाही तवक्कलतु अलल्लाह, ये दुआ पढ़ के अपने घर से बाहर निकला करो। अगर कोई शख्स ये दुआ पढ़ के अपने घर से बाहर निकलता है, बिस्मिल्लाह कह के अपने घर से बाहर निकलता है, अल्लाह का नाम लेकर अपने घर से बाहर निकलता है, हदीस के अंदर आया, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आसमान से एक फरिश्ता आवाज लगाता है, वकीता वहुफिज़ता वहुबीता, तुझे परेशानियों से बचा लिया गया, तेरी हिफाजत भी की जाएगी और तुझे मंजिल मकसूद पर भी पहुंचा दिया जाएगा। क्यों? इसलिए कि तू अल्लाह का नाम लेकर बिस्मिल्लाह कह के अपने घर से निकला है। तो इस छोटे से जुमले को छोटा मत समझिए, बहुत बड़ी चीज है ये। आज लोग कहते हैं कि बहुत परेशान है, परेशानी है, टेंशन है, मुसीबतें हैं, दुख है, अलग अलग तरीके की अलग अलग परेशानियां हैं लोगों को। सही अबू दाऊद के अंदर एक हदीस मौजूद है, उस दुआ को याद कर लीजिए,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتائی اور فرمایا کہ تین مرتبہ صبح پڑھنا ہے اور تین مرتبہ شام کو پڑھنا ہے، آنے والی مصیبتوں سے اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ اور تعجب کی بات یہ ہے کہ یہ دعا بھی بسم اللہ ہی سے شروع ہو رہی ہے، اس کا پہلا لفظ ہی بسم اللہ ہے، ایک لائن کی دعا ہے۔ فرمایا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہوں جس کا نام لینے کے بعد نہ تو زمین میں کوئی مجھے پریشان کر سکتا ہے، نہ آسمان میں کوئی مجھے پریشان کر سکتا ہے، نہ آسمان والا نہ آسمانوں سے مجھے کوئی پریشانی آ سکتی ہے، نہ زمین پر کسی کی اتنی ہمت ہے کہ اس کا نام لینے کے بعد مجھے پریشان کر دے، مجھے کوئی مصیبت پہنچا دے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء، جس کا نام لینے کے بعد زمین و آسمان میں کوئی مجھے تکلیف نہیں پہنچا سکتا، وہو السمیع العلیم، اور وہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے تین مرتبہ صبح کے وقت میں اس دعا کو پڑھ لیا، لم تصبو فجت بلاء حتی ینسیا، شام ہونے تک کوئی مصیبت اس کے پاس میں نہیں آ سکتی، اور اگر شام کے وقت میں پڑھا ہے لم تصبو فجات بلا ان حتی یصبح، تو صبح ہونے تک کوئی مصیبت اسے چھو نہیں سکتی ہے۔ تین مرتبہ پڑھ لو صبح اور تین مرتبہ شام، اور شروع کہاں سے ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء، بسم اللہ سے۔ حدیثوں کے اندر آیا ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام جا رہے تھے، ایک صحابی کی سواری کا پیر پھسل گیا، غور سے سنیے، ایک صحابی کی سواری کا پیر پھسل گیا، جب سواری کا پیر پھسلا تو صحابی کے منہ سے نکل گیا تعس الشیطان، شیطان کا ستیاناس ہو، شیطان کا برا ہو، گرانا چاہ رہا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو آپ نے فرمایا کہ کبھی اگر ایسا ہو جائے تو ایسا مت بولا کرو کہیں سے شیطان، تو شیطان خود ہو جاتا ہے کہ دیکھو میں پریشان کرنے میں نبی کے ساتھیوں کو کامیاب ہو گیا، کبھی بھی اگر ایسا موقع آ جائے تو یہ مت کہا کرو، ایسے تو شیطان پھول کر بہت طاقتور اور بہت بڑا ہو جاتا ہے خوشی کی وجہ سے۔ پھر آپ نے فرمایا اپنے اس ساتھی سے، اپنے اس صحابی سے، لو قلت بسم اللہ تساغر حتی یسیر مثل الذباب، اے میرے ساتھی اگر تو نے تعیس الشیطان نہ کہا ہوتا، اگر تو نے شیطان کا برا ہو ستیاناس ہو یہ نہ کہا ہوتا، بلکہ تو نے تعیس الشیطان کی جگہ پہ بسم اللہ کہہ دیا ہوتا، اگر تو نے لو قلت بسم اللہ، اگر تو نے اس کی جگہ پہ بسم اللہ کہہ دیا ہوتا، تساغر حتی یسیر مثل الذباب، تو اللہ کے نام کی مار شیطان کے اوپر اتنی پڑتی کہ وہ سوکھ کر مکھی کے برابر ہو جاتا، گھٹ کر مکھی کے برابر ہو جاتا اللہ کا نام سننے کے بعد، بسم اللہ سننے کے بعد تمہاری شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہ۔ غزوہ احد کا موقع ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں صحابہ کرام ہیں، حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، غزوہ ہے، جنگ چل رہی ہے، تلواریں چل رہی ہیں جنگ احد میں، ایک مشرک کی تلوار طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے انگلیوں پر لگی تو دو یا تین انگلیاں کٹ کر زمین پر گر گئی، جب انگلی کٹی تو درد ہوا، درد ہوا تو کہا آہ، جیسے ہم لوگ کرتے ہیں نا، تو یہ تو ہماری زبان ہے آہ، ان کی زبان عربی تھی، تو حدیث کے اندر آیا انہوں نے کہا ہس، ایسے کر کے کرتے نا، یہ کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا، آپ نے دیکھا کہ صحابی کے منہ سے ہس کا لفظ نکلا، فرمایا لو قلت بسم اللہ،
اے میرے ساتھی، اے میرے صحابی، تجھے جو پریشانی پہنچی ہے، تکلیف پہنچی ہے، اس پریشانی اور اس تکلیف میں اگر تو نے ہس کی جگہ پہ بسم اللہ کہہ دیا ہوتا، لو قلت بسم اللہ، اگر تو نے اس کی جگہ پہ بسم اللہ کہہ دیا ہوتا، لرفعتک الملائکۃ والناس ینظرون، تو اس میدان کے اندر لوگ دیکھتے کہ فرشتے تجھے اپنی گود میں آسمان میں اٹھا لیتے تیرے بسم اللہ کہنے کی وجہ سے، لو قلت بسم اللہ لرفعتک الملائکۃ والناس ینظرون، لوگ دیکھتے کہ فرشتے تجھے اپنی گود میں آسمانوں میں اٹھا لیتے بسم اللہ کہنے کی وجہ سے۔ تو سمجھ میں آ رہا ہے نا کہ بسم اللہ کتنی کام کی چیز ہے۔ چھوٹا سا جملہ، آسان سا جملہ، لیکن بہت کام کا۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، کشتی جب بن گئی تو اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ اے نوح، تم اور تمہارے ماننے والے سب اس پہ سوار ہو جاؤ۔ وہ سارے کے سارے سوار ہو گئے۔ اب جب وہ اس پہ سوار ہوئے، اب قرآن کی آیت سنو، اللہ نے کیا فرمایا، جب وہ سارے کے سارے سوار ہو گئے، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے قرآن کریم کے اندر، بسم اللہ مجریھا ومرساھا، اے نوح، اب یہ کشتی اللہ کے نام سے چلے گی اور اللہ کے حکم سے ہی رکے گی۔ بسم اللہ کہہ کے اس میں سوار ہو جاؤ۔ بسم اللہ مجریھا ومرساھا، اب اس کشتی کو چلانا اللہ کی ذمہ داری ہے اور اس کشتی کو بچانا اللہ کی ذمہ داری ہے، اس کشتی کو منزل مقصود پر پہنچانا اللہ کی ذمہ داری ہے، اور اس میں بیٹھنے والوں کی جانوں کی حفاظت کرنا اللہ کی ذمہ داری ہے۔ تمہارا صرف اتنا کام ہے کہ بسم اللہ کہہ کے کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ بسم اللہ مجریھا ومرساھا، اللہ کے نام سے ہی اب یہ چلے گی اور اللہ ہی کے نام پہ یہ رکے گی، اللہ ہی کے حکم سے اب یہ رکے گی۔ اور آپ سب جانتے ہیں کتنا بڑا طوفان آیا تھا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں۔ قرآن بیان کرتا ہے، وہی تجری بهم فی موج کالجبال، جب بسم اللہ کہہ کے وہ اس کشتی میں سوار ہو گئے، قرآن بیان کرتا ہے، وہی تجری بهم فی موج کالجبال، تو پانی کی لہریں اتنی اونچی تھیں، اتنی بڑی بڑی تھیں، ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسا کہ کوئی پہاڑ ہو۔ جیسے پہاڑ اونچے اونچے بڑے بڑے ہوتے ہیں، اسی طریقے کی لہریں اور موجیں بھی پانی کی اتنی اونچی اونچی اٹھ رہی تھیں، لیکن لفظ بسم اللہ کی برکت اتنی تھی کہ اللہ رب العالمین نے اس کشتی کی حفاظت فرمائی اور پہاڑوں کی جیسی موجوں اور لہروں سے بھی اللہ رب العالمین نے اس کشتی کو بچا لیا۔ اور مسلمانوں، اگر غور کیا جائے اور سوچا جائے کہ جب اللہ رب العالمین بسم اللہ کہنے کی وجہ سے وہ کشتی پہاڑوں کے لہروں کے برابر پانی، اس میں بھی اللہ رب العالمین جب اس کشتی کو بچا سکتا ہے، تو ہماری اوپر آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں کو اللہ رب العالمین کیوں نہیں بچا سکتا؟ آپ غور کر کے تو دیکھیے، آپ پڑھ کے تو دیکھیے، اب عادت تو ڈالیے۔ کھانا کھا رہے ہیں تو بغیر بسم اللہ کے، سو رہے ہیں تو بغیر دعا کے، مسجد میں داخل ہو رہے ہیں تو بغیر دعا کے، نکل رہے ہیں تو بغیر دعا کے۔ عادت ہی نہیں، نہ خود عادت، نہ گھر والوں کو عادت، نہ بیوی بچوں سے کبھی کہا۔ تو اس لفظ بسم اللہ کو آپ گانٹھ باندھ لیجیے، آج سے جو بھی اچھا کام کریں گے تو پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کریں گے۔ اور جانتے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی بسم اللہ کہہ کے اپنے گھر کے دروازے کو بند کر لیتا ہے، یا بسم اللہ کہہ کے اپنے گھر کے اندر داخل ہو جاتا ہے، تو شیطان کی ہمت نہیں ہے کہ اس دروازے کو کھول سکے یا اس گھر کے اندر داخل ہو سکے۔ اور آپ کو سن کے تعجب ہوگا، پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر بغیر بسم اللہ کے اپنے گھر میں داخل ہو گئے تو شیطان بھی پیچھے پیچھے چلا آتا ہے، اور اگر بغیر بسم اللہ کے کھانا شروع کر دیا تو شیطان بھی ساتھ میں کھانے لگتا ہے۔ تو یہ لفظ بسم اللہ جو قرآن کریم کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اس میں جو لفظ بسم اللہ ہے، اللہ کے نام سے شروع کرنے کا جو معاملہ ہے، وہ بڑا ہی ہے۔ اب اس کے بعد میں ایک لفظ آتا ہے الرحمن، اور اس کے بعد ایک لفظ آتا ہے الرحیم۔ اب دیکھیے،
یہ تو بسم اللہ ہو گیا, اب آیا رحمان اور اس کے بعد رحیم. تو الرحمن یہ مبالغے کا صیغہ ہے جس کے معنی ہوتا ہے بہت زیادہ رحم کرنے والا, اور الرحیم یہ بھی مبالغے کا صیغہ ہے اور اس کا بھی معنی ہوتا ہے بہت زیادہ رحم کرنے والا. تو سوال یہ ہے کہ رحمان کے معنی بھی جب بہت زیادہ رحم کرنے والا اور رحیم کے معنی بھی جب بہت زیادہ رحم کرنے والا, تو ایک ہی جیسے دو لفظ لانے کی کیا ضرورت, ایک ہی سے کام چل جاتا جب دونوں کا ایک ہی معنی ہے, بہت زیادہ رحم کرنے والا, بہت زیادہ رحم کرنے والا. مفسرین نے لکھا ہے کہ معنی تو دونوں کا ایک ہی ہے, اس کو غور سے سن لینا, معنی تو دونوں کا ایک ہی ہے لیکن رحمان اور رحیم کے اندر جو رحمت ہے اس میں فرق ہے. کیا فرق ہے؟ رحمان کا معنی ہوتا ہے کہ اس کو چاہے مانو یا نہ مانو, اس کی عبادت کرو یا نہ کرو, وہ رحمان ہے رحم کرے گا. جیسے بارش ہوتی ہے, کبھی دیکھا آپ نے کہ اس کے ماننے والے کے گھر میں تو بارش ہو رہی ہے لیکن مشرک کے گھر میں اس کے ماننے والے جو نہیں مانتا اس کے گھر میں بارش نہیں ہو رہی, دیکھا کبھی آپ نے ایسا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. کبھی دیکھا آپ نے کہ جو اس کی عبادت کرتے ہیں ان کی کھیتوں کے اندر تو اناج آ رہا ہے لیکن جو اس کو نہیں مانتے ان کے کھیتوں میں اناج ہی نہیں آتا؟ نہیں آتا ہے, ان کے میں بھی آتا ہے. کیوں؟ رحمان ہے وہ, اس کا کام ہے رحمت رحم کرنا, وہ دے گا. آپ مانو گے تب بھی دے گا, نہیں مانو گے تب بھی دے گا. کبھی دیکھا آپ نے کہ سورج نکلا تو جو جتنے بھی مسلمان تھے اور جتنے بھی اس کی عبادت کرنے والے تھے سب کے گھروں میں دھوپ آ رہی ہے اور جو لوگ اس کو مانتے ہیں ان کے اوپر دھوپ ہی نہیں آ رہی. مانو گے تب بھی دے گا, نہیں مانو گے تب بھی دے گا. مکہ کی زندگی اٹھا کر دیکھو, صلح حدیبیہ کا آپ لوگوں نے سب سن رکھا ہوگا. صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا کہ یہ جو معاہدہ اور یہ جو ایگریمنٹ لکھا جا رہا ہے لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل ابن عمر وہیں بیٹھا ہوا تھا, کہنے لگا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کون ہے؟ کہا اللہ کو تو جانتا ہوں, رحمان اور رحیم کو میں نہیں جانتا. کہا کہ اگر معاہدہ کرنا ہے, کمپرومائز کرنا ہے, ایگریمنٹ اگر لکھوانا ہے تو جو بسمک اللہم جب زمانہ جاہلیت کے اندر لکھا جاتا تھا وہ لکھو, رحمان کاٹو, رحیم کاٹو, بسم اللہ ہٹاؤ یہاں سے. غور کیجئے, جو مشرک نام لکھنا بھی لکھوانا بھی گوارا نہیں کر رہے ہیں اللہ رب العالمین کا, اور قرآن بیان کرتا ہے وہ پوچھتے تھے قالوا الرحمن, رحمان کون ہے یہ؟ کہتے ہو کہ رحمان کو سجدہ کرو, رحمان کے بندے ہیں, رحمان نے پیدا کیا. الرحمن علم القرآن, الرحمن علی العرش استوى, کون ہے یہ رحمان بتائیے؟ ایسے ایسے لفظ جو اللہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں, رحمان کے بارے میں کہہ رہے ہیں, اس کے باوجود بھی وہ انہیں کھلا بھی رہا ہے, انہیں پلا بھی رہا ہے. تو یہ رحمان کا مطلب ہوتا ہے کہ مانو گے تب بھی ملے گا, نہیں مانو گے تب بھی ملے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مانا تو دونوں کا ایک ہی ہے, رحمان اور رحیم, بہت زیادہ رحم کرنے والا, لیکن فرق یہ ہے کہ رحمان کا معنی ہوتا ہے کہ مانو یا نہ مانو ملے گا, اور رحیم کا معنی ہوتا ہے رحم کرنے والا لیکن کب؟ آخرت. رحمان کے معنی دنیا میں رحم کرنے والا, مانو یا نہ مانو رحم ہوگا, لیکن رحیم کے معنی بھی رحم کرنے والا ہے لیکن آخرت میں. اب جن نے مانا ہوگا دنیا کے اندر ان کے اوپر رحم ہوگا, یہ ہے رحیم, اور جس نے نہیں مانا ہوگا ان کے اوپر رحم نہیں ہوگا, یہ ہے رحیم کا معنی. سمجھ میں آیا؟ بسم اللہ رحمان رحیم. اب یہاں ایک بات اور غور کر لیجیے, ٹائم تو ختم ہو گیا لیکن میں ایک آدھ بات آپ کو بتا دیتا ہوں, مختصر سی بات. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھے یا کوئی کام کرنے جا رہے ہیں تو کیا بسم اللہ کہیں, مان لو وضو بنانے کے لیے بیٹھے تو کیا بسم اللہ کہیں یا بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا پڑھیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جب قرآن پڑھنے کا ارادہ ہو, کوئی سورت پڑھنے کا ارادہ ہو, نماز پڑھنے کا ارادہ ہو, نماز میں پڑھ رہے ہیں تو پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے, لیکن اگر کوئی کام کرنا چاہتے مان لو کھانا کھانے کے لیے بیٹھے, وضو بنانے کے لیے بیٹھے یا کوئی اور ایسا کام ہے, مان لیجیے دکان کھول رہے ہیں بند کر رہے ہیں, لوگوں کی عادت ہوتی ہے بسم اللہ کہ, تو اگر یہ کچھ کام کر رہے ہیں تو اس میں صرف بسم اللہ کہہ لیجیے, صرف بسم اللہ کام کافی.
اس میں اب رحمان رحیم کی ضرورت نہیں. ہاں اگر پڑھ رہے ہیں قرآن پڑھ رہے ہیں نماز میں یا ویسے یا ویسے یا کوئی سورت پڑھ رہے ہیں ایسی دہرا ہے تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات سمجھ میں آئی؟ اب ایک لاسٹ بات اسی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے تعلق سے. آج کل لوگوں نے کیا کیا, بسم اللہ کی جگہ 786 نمبر نکال لیا, 786, اور کہا کہ یہ بسم اللہ کے برابر ہے یا بسم اللہ کا نمبر ہے. مجھے کوئی اعتراض نہیں, میں صرف آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, ایک بات مجھے آپ بتا دیجیے, 786 ایک نمبر ہے جیسے 1, 2, 4, 10, 20, 100 یہ نمبر ہیں, اسی طریقے سے 786 بھی ایک نمبر ہے, 787 بھی ایک نمبر ہے, 788 بھی ایک نمبر ہے. تو 786 نہیں, ساری دنیا کے نمبر اکٹھا کر لو, سینکڑوں نہیں, ہزاروں نہیں, لاکھوں, ملین, بلین, جتنی بھی گنتی ہوتی ہے سارے نمبروں کو اکٹھا کر لو اور مجھے اتنا بتا دو کہ یہ سارے نمبر مل کر کیا اللہ رب العالمین کی کسی آیت کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ مجھے بس صرف اتنی بات بتا دو, آپ کا کیا عقیدہ ہے, یہ سارے نمبر مل کے اللہ کی کسی آیت کا مقابلہ کر لیں گے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے, جس نے بنایا جس نے لکھا جو, اور کہتے ہیں کہ اس لیے لکھتے ہیں کہ بے عزتی نہیں ہوگی. آپ قرآن کو پیارے نبی سے زیادہ سمجھتے ہیں؟ آپ قرآن کی عزت پیارے نبی سے زیادہ کر سکتے ہیں؟ پیارے نبی نے 7 ہجری میں جب بادشاہوں کے نام خط لکھے, ہر خط کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا, اور جب سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سما کے نام جو حدود کے ذریعے سے خط بھیجا تھا وہاں بھی خط جب بھیجوایا تو کیا لکھوایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نبیوں سے زیادہ قرآن کی عزت نہیں کر سکتے, ان کو معلوم ہے کہ کہاں پر عرب ہے, کیوں کتنی عزت ہے, کہاں پر کیا مقام ہے, کیا مرتبہ ہے, وہ جانتے ہیں, اس کے باوجود بھی وہ لکھ رہے ہیں. تو اس لیے اللہ کے نام میں برکت ہے, بسم اللہ کہہ کر اپنے کام شروع کیجئے. تو اب یہ بات میں آپ کو مختصر طور پہ بتا پایا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے کیا چیز. یہ چند باتیں میں نے بسم اللہ کے تعلق سے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے, قرآن و حدیث کو سمجھنے کی اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم انصر نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا من المؤمنين, واغزل من أعرض عن دين محمد صلى الله عليه وسلم, ولا تجعل منهم. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى. ولا تزالوا تعلمون.